अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद GNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 6 अगस्त 2020 है और आज दिन है जुमेरात का। ये टॉप 10 विद GNM का शाम का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये पाकिस्तान से है। नाज़रीन काम, पाकिस्तान के अंदर बिल आखिर कोरोना वायरस बगैर किसी वैक्सीन के ख़त्म हो चुका है। हुकूमत पाकिस्तान ने ऐलान किया है कि तमाम स्कूलों को, कॉलेजेस को, यूनिवर्सिटीज़ को और तालीमी इदारों को खोल दिया जाएगा। इसके अलावा होटल्स को, मार्केटों को और सियाहती मकामात को भी खोलने का ऐलान कर दिया गया है। नाज़रीन काम, आप जानते हैं पाकिस्तान के अंदर उलमाए किराम मौजूद हैं जिनकी दुआओं से और अल्लाह के साथ खुसूसी ताल्लुक़ की वजह से अल्लाह का फ़ज़ल हुआ और इस वबा की वजह से पाकिस्तान में कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ है। और बग़ैर किसी वैक्सीन के पाकिस्तान ने कोरोना को एक तरह से शिकस्त दे दी है। अगरचे कहा जाता है जिस तरह से मुख्तलिफ साजिशी थ्योरीज़ गर्दिश कर रही हैं, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये साजिशी थ्योरीज़ हैं कि यहूदियों ने, सलीबियों ने इस वायरस को ख़ुद बनाया है। लेकिन इतनी बात ज़रूर है नाज़रीन किराम कि यूरोप के अंदर और अमेरिका के अंदर अब भी इसकी तबाहकारियाँ मौजूद हैं। बिलखुसूस भारत के अंदर भी इसकी तबाहकारियाँ मौजूद हैं, जहाँ मोदी के ऐसे इक़दामात की वजह से तकरीबन 18 से 19 लाख के करीब लोग मुतासर हो चुके हैं। जबकि पाकिस्तान के अंदर सब कुछ बेहतर हो रहा है, सब कुछ खुल रहा है। इस पर पाकिस्तान की हुकूमत को यकीनन दुनिया भर से मुबारकबाद भी मिल रही है और पाकिस्तान के उलमाए किराम की दुआओं को और उनके किरदार को भी सराहा जा रहा है। आगे बढ़ लेते हैं नाज़रीन, जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये पाकिस्तान और जापान के ताल्लुकात के हवाले से है। नाज़रीन, भारत की साजिश रही है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जापान को, ऑस्ट्रेलिया को और दीगर ममालिक को अपने साथ मिलाकर चाइना पाकिस्तान पर हमला किया जाए। इस हवाले से भारत दावे करता रहा कि जापान उनके साथ है, लेकिन नाज़रीन किराम जापान और दीगर ममालिक पाकिस्तान पर भरोसा करते हैं और पाकिस्तान के ब्लॉक में शामिल हैं। यही वजह है जापान के वज़ीर दिफा ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा से वीडियो लिंक के ज़रिए से बातचीत की है। अगरचे कोरोना वायरस के तासुरात के हवाले से या कोरोना वायरस की वजह से जो नुकसान हुआ है इस हवाले से गौर व फिक्र किया गया है, लेकिन दिफाई मामलात भी डिस्कस किए गए हैं, जिसमें इस बात को तय किया गया है कि पाकिस्तान और जापान मुश्तरका तौर पर फ़ौजी ताउन बढ़ाएंगे, अस्करी ताउन बढ़ाएंगे और मिलकर दुश्मनों की साजिशों के ख़िलाफ़ निपटा जाएगा। आप जानते हैं आज हिरोशिमा पर जो अमेरिका ने बमबारी की थी उसकी आज गालिबन 75वीं बरसी मनाई गई है और इस मौके पर जो तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान हैं उन्होंने एक मरतबा फिर कहा है कि दुनिया का कोई मुल्क भी अब दोबारा से एटमी हमले करने की गलती ना करे। और पाकिस्तान ने भी जापान के साथ इजहार तअज़ियत किया है। कहा जाता है जापान पाकिस्तान के साथ मिलकर अस्करी ताउन और इंटेलिजेंस ताउन और माशी ताउन बढ़ाने जा रहा है। आगे बढ़ लेते हैं काम, जो आज की तीसरी बड़ी खबर है ये मकबूजा कश्मीर के हवाले से OIC के किरदार के बारे में पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने एक मरतबा फिर OIC को तनकीद का निशाना बनाया है कि आखिर OIC मकबूजा कश्मीर के हवाले से इस्लामी ममालिक के वज़राए ख़ारजा का इजलास क्यों नहीं बुला रही है। अगर OIC सऊदी अरब का किरदार इसी तरह रहा तो फिर पाकिस्तान अज खुद इस्लामी ममालिक के वज़राए ख़ारजा का इजलास बुलाएगा। दूसरे लफ्ज़ों में पाकिस्तान OIC की तश्कील नो करेगा। नाज़रीन काम, अब वक्त आ चुका है कि पाकिस्तान OIC की तश्कील नो करे। तुर्की, मलेशिया और पाकिस्तान ये तीनों इस्लामी दुनिया की क़यादत कर सकते हैं, जबकि अरब दुनिया जानबूझकर भारत की तरफदारी कर रहे हैं या फिर इसराइल के साथ ताल्लुकात बढ़ा रहे हैं। पाकिस्तान को अब खुद दुनिया की, इस्लामी दुनिया की क़यादत करना होगी। तुर्की के साथ मिलकर नई OIC बनाना होगी ताकि मुसलमानों के मसाइल को उम्मत मुस्लिमा के हकीकी कायदीन हल कर सकें। आगे बढ़ लेते हैं नाज़रीन काम, जो आज की चौथी बड़ी खबर है ये मकबूजा कश्मीर से है। नाज़रीन काम, भारत की मोदी हुकूमत का जनाजा मकबूजा कश्मीर से निकलता जा रहा है। एक ताज़ा खबर सामने आई है कि 2 दिनों के अंदर 7 BJP कारकुनों ने, रहनुमाओं ने इस्तीफ़े दे दिए हैं। BJP की जमात मकबूजा कश्मीर के अंदर मुसलसल परेशानियों के अंदर घिरी हुई है। इससे पहले BJP के लोगों को मारा जाता रहा और मुजाहिदीन के हमलों की वजह से BJP के लोग डर गए और अब इस्तीफ़े दे रहे हैं। फिर भी मोदी कहते हैं कि मकबूजा कश्मीर के अंदर उनके इक़दामात की वजह से बड़ा इनक़िलाब आ रहा है। नाज़रीन काम, आप जानते हैं मकबूजा कश्मीर के अंदर कल वहाँ के गवर्नर ने भी इस्तीफ़ा दे दिया था। हालात ख़राब हैं, भारत की हुकूमत असल हक़ाइक़ नहीं बता रही है, इसलिए BJP की हुकूमत भी टूटती जा रही है
اور جو ظالم ہیں وہ بھی مجاہدین کے حملوں سے خوف زدہ ہیں، جبکہ کشمیری طلباء کے ساتھ بھارت کی حکومت دوہرا معیار اختیار کر رہی ہے۔ مختلف ملکوں کے اندر پھنسے ہوئے کشمیری طلباء کی مدد نہیں کی جا رہی ہے، یہ اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ آگے بڑھے ناظرین کرام، جو آج کی 5ویں بڑی خبر ہے یہ چین اور بھارت کے درمیان جنگ اور تنازع کے حوالے سے ہے۔ ناظرین کرام، بالآخر ہمارے خدشات درست ثابت ہوئے ہیں۔ ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے تھے کہ چائنا بھارت کی 7 ریاستوں پر حملہ کر سکتا ہے، فوجیں بھی بڑھائی جا رہی ہیں۔ سلیگوری کوریڈور بھارت کی مشرقی ریاستیں ٹوٹیں گی، جن میں اروناچل پردیش ہے، ناگالینڈ ہے، منی پور ہے اور اسی طرح سے آسام کی ریاست ہے۔ آج ناظرین کرام بھارت کے آرمی چیف نے ریاست آسام کا دورہ کیا ہے۔ اروناچل پردیش اور ملحقہ ریاستوں اور سرحدی علاقوں میں فوجی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ بھارت کی جانب سے جہاں لداخ کے اندر فوجیں بڑھائی جا رہی ہیں، وہیں مشرقی ریاستوں میں بھی فوجیں روانہ کر دی گئی ہیں۔ کہا جاتا ہے آنے والے دنوں میں مقبوضہ کشمیر کے ساتھ ساتھ لداخ بھی اور اسی طرح سے بھارت کی 7 ریاستیں بھی بھارت سے ٹوٹ جائیں گی اور کل 18 ریاستیں بھارت سے آزاد ہو کر کئی پاکستان بن جائیں گے۔ آگے بڑھ لیتے ہیں ناظرین کرام، جو آج کی 6ٹھی بڑی خبر ہے یہ افغانستان سے ہے۔ ناظرین کرام، افغان طالبان کی مختلف کارروائیوں کے اندر تقریباً 8 ٹینک تباہ ہو گئے ہیں اور 19 کے قریب اہلکار طالبان نے مار ڈالنے کا دعویٰ کیا ہے۔ طالبان کی ویب سائٹ کے مطابق 29 شہری آبادی کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، جس میں 18 کے قریب شہری، جن میں خواتین، بچے، بوڑھے سب شامل ہیں، شہید یا زخمی کر دیے گئے ہیں۔ طالبان نے کابل انتظامیہ کے ان حملوں کی مذمت کی ہے اور جواب دینے کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ جبکہ ناظرین کرام، اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ کل گرینڈ جرگہ اشرف غنی کی حکومت کر رہی ہے، جسے طالبان نے مسترد کر رکھا ہے۔ اس میں فیصلہ کیا جائے گا کہ 400 طالبان قیدیوں کو چھوڑا جائے یا پھر نہ چھوڑا جائے، انٹر افغان مذاکرات شروع ہوں یا نہ ہوں۔ لیکن ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ اگست کے دوسرے ہفتے میں انٹر افغان مذاکرات کا راؤنڈ شروع ہو جائے گا، کیونکہ امریکہ کا پریشر کابل حکومت پر اس قدر بڑھ چکا ہے کہ اگر انہوں نے انٹر افغان مذاکرات کا راؤنڈ شروع نہ کیا تو پھر طالبان اور امریکہ مل کر کابل حکومت کا خاتمہ کر سکتے ہیں۔ آگے بڑھ لیتے ہیں ناظرین کرام، جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے یہ بیروت لبنان سے ہے۔ ناظرین کرام، لبنان کے اندر جو دھماکے ہوئے ہیں ان سے 15 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان ہوا ہے۔ لبنان کی وزارت خزانہ کی جانب سے ایک تازہ اعداد و شمار جاری کیے گئے ہیں۔ اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ بیروت کا دورہ کیا ہے جہاں پر دھماکے ہوئے ہیں۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے دورہ کیا، لیکن جیسے ہی وہ اس جگہ پر پہنچے تو ہزاروں کی تعداد میں مظاہرین سڑکوں پر نکل آئے اور انہوں نے لبنان کی حکومت سے اور ساتھ ساتھ فرانسیسی استعماری طاقتوں سے اور صدر سے مطالبہ کیا کہ وہ لبنان کے اندر مداخلت سے باز آ جائیں اور اسرائیل کو اور حزب اللہ کو اور دیگر ممالک کو اور دیگر شدت پسند تنظیموں کو پراکسی وار سے روکیں اور لبنان کی عوام کے معاشی مشکلات کو حل کیا جائے۔ جبکہ ناظرین کرام، ترکی کی جانب سے مسلسل لبنان کی حمایت کی جا رہی ہے، مدد کی جا رہی ہے، جہاں وہاں پر باقاعدہ ترکی کی وزارت خارجہ اور وزارت صحت کے تحت لوگوں کو مدد فراہم کی جا رہی ہے، جس پر ترک صدر رجب طیب اردگان کا لبنان کی حکومت نے شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ آگے بڑھ لیتے ہیں کام، جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ لیبیا سے ہے۔ لیبیا کا دورہ کیا ہے ترک وزیر خارجہ نے اور ترک وزیر خارجہ کی وہاں جو لیبی حکومت منتخب حکومت کے عہدیدار ہیں ان سے ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ لیبیا کے اندر ترک فوجیں سرگرم ہیں، باغی ہفتر کو شکست ہو رہی ہے۔ ترکی کے وزیر خارجہ نے مطالبہ کیا ہے کہ یورپی یونین باغی ہفتر کی مدد سے باز رہے اور مصر کو فوجیں داخل کرنے سے بھی روکے اور امارات کے منفی کردار کے حوالے سے بھی دنیا غور و فکر کرے۔ ساتھ ساتھ جو مہاجرین کا مسئلہ ہے، یورپی یونین اور یورپی ممالک اس پر توجہ دیں، نہ یہ کہ روس، اسرائیل، فرانس اور عرب دنیا وہ باغی ہفتر کو سپورٹ کر کے نہتی لیبی عوام کا قتل عام کرتی رہے۔ جبکہ ناظرین کرام، اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ مصر کے ڈکٹیٹر عبد الفتاح السیسی نے بشار الاسد کی مدد کے لیے اور شام کے اندر ترک فوجوں پر حملے کے لیے فوجیں بھی روانہ کر دی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یونان کے ساتھ بھی سمندری حدود کے لیے رابطے بڑھانا شروع کر دیے ہیں۔ آگے بڑھ لیتے ہیں ناظرین کرام، جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے یہ فلسطین اور سعودی عرب سے ہے۔ ناظرین کرام، فلسطین کو علیحدہ ریاست تسلیم کر لیا جائے گا اگر اسرائیل کے جارحانہ حملے نہ رکے۔ یورپی یونین نے پہلی مرتبہ بڑی دھمکی دی ہے اسرائیل کو کہ فوری طور پر معاملات کو طے کیا جائے اور فلسطینی علاقوں میں قبضے کو، یہودی بستیاں بسانے کو ختم کیا جائے، ورنہ پھر یورپی یونین فلسطین کو علیحدہ ریاست تسلیم کر سکتے ہیں۔ جبکہ ناظرین کرام، اطلاع سامنے آ رہی ہیں کہ کورونا وبا کی وجہ سے سعودی عرب کی جو سیبک کمپنی ہے اس کو تقریباً 3.5 ارب ریال سے زائد کا خسارہ ہو چکا ہے۔ آگے بڑھ لیتے ہیں ناظرین کرام، جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ چین اور امریکہ کے تعلقات کے حوالے سے ہے۔ آپ جانتے ہیں چین اور امریکہ کے درمیان جنگی تناؤ ہے، سفارتی تنازع چل رہا ہے
اور اس وقت خبر سامنے آئی ہے کہ چین کی جانب سے باہری جنگی جہازوں سے نئے بیلسٹک میزائلوں کا تجربہ کیا گیا ہے، جو ایک طرح سے امریکہ کو وارننگ دی گئی ہے کہ وہ ان کے ساتھ حالات بہتر کر لیں، ورنہ چین امریکہ کے جنگی باہری بیڑوں کو جو ساؤتھ چائنا سی کے اندر موجود ہیں ان کو تباہ و برباد کر سکتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں امریکہ چائنا کے خلاف گرینڈ اتحاد تشکیل دینے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن چائنا بھی ترکی بترکی امریکہ کو جواب دے رہا ہے۔ بہرحال ناظرین، کام دنیا بھر سے تھے آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ دنیا میرے آگے اور غلام نبی مدنی فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔